दोस्तों बिल्ली को बस ये एक चीज खिला दो, 3 मिनट बाद मुआवजा देख लेना। बिल्ली की ये चीज आपको करोड़पति बना सकती है। दुनिया की हर मुसीबत का आखिरी इलाज है। दोस्तों जो सारी उम्र ना मिल सका वो आज मिलेगा इंशाअल्लाह। जो लोग बिल्लियां पालते हैं वो तो जरूर सुन ले। दोस्तों अगर तो आपके रिस्क में कमी है, आपके घर में परेशानियां खत्म होने का नाम तक नहीं लेती, आप हर वक्त डिप्रेशन में रहती हैं, हर कदम पर नाकाम हो जाती हैं, काम होते होते रह जाता है, आप दिन रात मेहनत करते हैं, आपको यकीन होता है कि आप कामयाब हो जाएंगे, लेकिन फिर अचानक कोई ना कोई ऐसा मसला हो जाता है और परेशानियां बढ़ जाती हैं, कामयाबी आपके हाथों से निकल जाती है। अगर आप में से किसी के हाथ में ऐसे मसैल हैं तो बिल्ली को बस ये एक चीज खिला दें। बिल्ली के ऐसे ऐसे राज हैं, ऐसी ऐसी कामयाबी के मौजज़ात हैं कि अगर मैं आपको बताऊं तो आप दुनिया के तमाम काम छोड़कर पहले अपने घर में बिल्ली पालेंगे, फिर आप कोई दूसरा काम करेंगे। आपने देखा होगा कि आजकल लोग बहुत ज्यादा पालतू जानवर अपने घर लाते हैं, खसूसन बिल्ली को बड़ी बड़ी नस्लों की बिल्लियां लेकर आते हैं, बड़ी बड़ी महंगी बिल्लियां लेकर आते हैं, उनकी परवरिश करते हैं, उनको खाना खिलाते हैं और वह बिल्ली उनके लिए बाइस रहमत हो जाती है। उसकी मिसाल कुछ इस तरीके से है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्ली से मोहब्बत किया करते थे। एक बार हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नमाज पढ़ रही थी कि एक खातून आई और आपके लिए हरीसा पेश किया। आप नमाज में मसरूफ थी, हरीसा रखकर चली गईं। नमाज के दौरान ही एक बिल्ली आई और ऐसे में मुंह मारकर खाना शुरू हो गई। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने सलाम फेरा, देखा कि बिल्ली हरीसा खा रही है, बर्तन की तरफ जाती हैं और जहां से बिल्ली ने हरीसा खाया वहीं से हरीसा खुद भी खाया, जो हमारे लिए मिसाल है कि बिल्लियां पाक जानवर हैं। बिल्ली से मोहब्बत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने की है, अम्मा आयशा ने की है। अम्मा आयशा ने बिल्ली का झूठा खाना खा के ये साबित कर दिया है कि बिल्ली का आपके घर में आना कितना बाइस रहमत है। आज हमारे घरों में बिल्ली आती है तो हम भगा देते हैं और मारते हैं। दोस्तों बिल्ली आपके घर भी आती है, मेरे घर भी आती है, हर किसी के घर आती है, लेकिन जो बंदा इन बिल्लियों की हिफाजत करता है, चाहे वो पालतू है चाहे वो आवारा है, आपके घर में आ जाती है, आप कुछ भी खाने को पेश करते हैं तो समझ लीजिए कि आप अल्लाह के करीब हो चुके हैं। ये बिल्ली एक ऐसा पालतू जानवर है जो आपको अल्लाह के करीब ले जाता है। बिल्ली में से सबसे बड़ी खासियत ये है कि उसके बालों में बहुत सारे बैक्टीरियाज मौजूद होते हैं जो इंसान के डिप्रेशन को खत्म करते हैं, और आज हर दूसरा बंदा डिप्रेशन का शिकार है। आज बहुत से लोगों को रोजगार नहीं मिलता, डिप्रेशन में चले जाते हैं, ब्लड प्रेशर, शुगर और बहुत सी लाइलाज बीमारियां जन्म ले लेती हैं। ये सबसे बड़ी वजह डिप्रेशन है, और साइंस से ये साबित हो चुका है कि जो बंदा डिप्रेशन से निजात चाहता है अपने घर में पालतू जानवर पालने की कोशिश करें कि बिल्ली को पालें। ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से मिसाल मिलती है कि अल्लाह के हबीब ने इस जानवर को पालतू कहा, अल्लाह के हबीब ने खुद बिल्ली से मोहब्बत फरमाई, जिससे साबित होता है। तो अपने घर में बिल्ली पालें। ये बिल्ली आपके लिए रिस्क और दौलत का इंतजाम करेगी। ये बिल्ली आपके लिए ऐसी गैबी असबाब पैदा करेगी कि आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। बिल्ली की अहमियत बताऊं तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आप तवज्जो कीजिएगा। आप जो वजीफा बताने जा रहा हूँ वो आपने जो बिल्ली को चीज खिलानी है, 4 कुल शरीफ और सूरत फातिहा पढ़कर आपने उसको पिला देना है। यानी आपके घर में कोई भी खाना है, आपके घर में दूध का कप है या आप कुछ भी बिल्ली को खिलाना चाहते हैं तो कोशिश करें कि दूध पिलाएं या गोश्त पिलाएं, इन दोनों चीजों में से कोई एक चीज खिलाएं। बिल्ली दोनों चीजों से मोहब्बत करती है, इन दोनों चीजों को बहुत पसंद करती है। आप बिल्ली को दूध पिलाना है या गोश्त, वो आपकी अपनी मर्जी है। आपने अपने सामने दूध और गोश्त रखकर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात मुबारक पर 3, 7 या 11 बार दुरूद पाक पढ़ना है और अपने मकसद की नियत करनी है कि आप किसी मकसद के लिए इस परेशानी से निजात के लिए अमल कर रहे हैं, ताकि बिल्ली आपके लिए वो दुआ करे और आपका मकसद पूरा हो जाए। आप अपने सामने दूध और गोश्त रखकर या आप कुछ भी रख सकते हैं। सबसे पहले 4 कुल शरीफ पढ़ने हैं। सबसे पहले सूरत काफिरून यानी कुल या अय्युहल काफिरून
اس کے بعد سورۃ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد، اس کے بعد آپ نے سورۃ فلق پڑھنی ہے، قل اعوذ برب الناس، یعنی کہ 4 قل شریف آپ نے مکمل پڑھ کر ایک بار سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے، اور دودھ یا گوشت ان 2 چیزوں میں سے کوئی ایک چیز لے کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ 4 قل شریف اور ایک بار سورۃ فاتحہ پڑھ کر دودھ یا گوشت پر پھونکیں، اور اس کے بعد رب کریم کا ایک نام اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ 21 بار پڑھ کر آپ نے دودھ یا گوشت جو بھی آپ نے رکھا ہے اس پر پھونک مار دیں، اور آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک آپ نے پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا ہے۔ یہ وہ عمل ہے، یہ وہ چیز جو آپ نے بلی کو کھلانی ہے، اور بلی آپ کی 7 نسلوں کے لیے رزق اور دولت لے کر آئے گی انشاءاللہ۔ یہ عمل کرنے کے بعد جیسے ہی یہ دم کیا ہوا دودھ یا گوشت آپ بلی کو کھلائیں گے یا پلائیں گے، وہ کھانے کے بعد اللہ سے دعا کرے گی کہ اے مالک و مولا، اس نے تیری مخلوق کے لیے رزق کا انتظام کیا، تو بھی اپنے پیارے حبیب کے صدقے اس کے رزق میں، مال میں، جان میں برکتیں وسعتیں عطا فرما دو۔ دوستو آپ دیکھیں گا آپ غربت سے نکل کر، تنگ دستیوں سے نکل کر انشاءاللہ کامیابی کی طرف چلے جائیں گے۔ اب آپ میں سے بہت سی بہنیں ایسی ہیں، بہت سے بھائی ایسی ہیں جو تسبیحات بھی پڑھتی ہیں، اعمال بھی کرتی ہیں، بڑے بڑے وظائف کرنے کے باوجود نہ تو دعائیں قبول ہوتی ہیں نہ ہی حاجات پوری ہوتی ہیں۔ ایسی تمام بہن بھائیوں سے میری ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ آج میں آپ کو وظیفہ پڑھنے کا عمل کرنے کا طریقہ بھی بتا رہا ہوں، اللہ کو راضی کرنے کا، اللہ کو منانے کا وہ خاص عمل بھی بتا رہا ہوں۔ آپ نے یقین کامل کے ساتھ اس ویڈیو کو مکمل دیکھ لینا ہے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، اپنے سامنے دودھ کا کپ یا گوشت، ان دونوں چیزوں میں سے ایک چیز اپنے سامنے رکھ لیں، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھیں۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے 4 قل شریف پڑھنے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے سورۃ کافرون مکمل پڑھنی ہے، اس کے بعد سورۃ اخلاص مکمل پڑھنی ہے، اس کے بعد سورۃ فلق مکمل پڑھنی ہے، اور اس کے بعد سورۃ ناس آپ نے مکمل پڑھ لینی ہے۔ 4 قل شریف ایک بار مکمل پڑھ کر آپ نے دودھ یا گوشت پر پھونک مارنی ہے، اور اس کے بعد ایک بار سورۃ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین مکمل پڑھ کر دودھ یا گوشت پر پھونک مار لیں، اور اس کے بعد اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو 21 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کیجئے گا، اللہ الصمد 1 بار ہو گیا، اللہ الصمد 2 بار ہو گیا، اللہ الصمد 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ نے اللہ الصمد کو دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر صرف 21 بار پڑھ کر آپ نے وظیفہ مکمل کر لینا ہے، اور دودھ یا گوشت جو بھی آپ نے اپنے سامنے رکھا ہوا ہے اس پر پھونک مار دیں، اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا ہے۔ عمل مکمل ہونے کے بعد آپ نے دودھ یا گوشت کو اپنے گھر کے کسی ایسے کونے میں رکھنا ہے جہاں سے بلی کا گزر بسر ہوتا ہو۔ تو آپ کے گھر میں پالتو بلی ہے تو اس کو کھلا دیں، پلا دیں، اگر نہیں ہے تو وہ آوارہ بلیوں کا جہاں سے گزر ہے وہاں پر آپ نے اس دودھ یا گوشت کو رکھنا ہے۔ جیسے ہی بلی آئے گی دودھ اور گوشت کھائے گی، اللہ کا شکر ادا کرے گی اور آپ کے لیے دعا کرے گی۔ اللہ نے فرمایا کہ تمام مخلوقات میں ایک مخلوق بلی ہے جس کی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرتا، اور آج آپ کے بتائے گئے طریقے کے مطابق دودھ یا گوشت پر دم کرنے کے بعد جیسے ہی بلی یہ گوشت یا
دودھ کھا کر اللہ سے دعا کرے گی، انشاءاللہ آپ کی تقدیر بیٹھے بیٹھے بدل جائے گی، آپ کا بیٹھے بیٹھے نصیب کھل جائے گا، ہر طرح کی رکاوٹیں بندشیں انشاءاللہ جڑ سے ختم ہو جائیں گی۔ وہ ساری عمر نہ مل سکا، آج صرف یہ عمل کر کے بلی کو دودھ یا گوشت کھلاتے ہی مل جائے گا انشاءاللہ۔ اب آپ نے یہ عمل کرنے کے بعد آپ کے گھر میں کچھ بھی پکتا ہے، کم از کم دودھ تو ہر کوئی ڈال سکتا ہے، دودھ کے علاوہ آپ کے گھر میں بچہ کچا سالن بھی ہے، ہڈیاں ہیں، کچھ بھی ہے، روزانہ کی بنیاد پر ایک مخصوص جگہ پر رکھنا شروع کر دیں، یقین کیجئے بلی خود آئے گی، کھا کر چلی جائے گی، آپ کا کچھ نہیں جائے گا، لیکن وہ آپ کو اتنی دعائیں دے کر جائے گی جو عرش الہی کو ہلا کر رکھ دیں گی۔ جی اللہ کا کہنا ہے کہ بلی کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی۔ میں دیکھتا ہوں کہ کیسی آپ کی حاجتیں پوری نہیں ہوتی، آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ صرف چند دن کے اندر رشتے خود چل کر آپ کے پاس آئیں گے، نوکری خود چل کر آئے گی، قرض کی ادائیگی ہو جائے گی، نوکری ایسے ملے گی کہ آپ خود حیران ہوں گے۔ اللہ آپ کی، میری، ہم سب کی نیک جائز حاجات کو فوراً پورا فرمائے۔ اور دوستو اس عمل کو کرنے کے بعد آپ نے کمنٹس میں 11 بار استغفر اللہ پڑھ کر لکھ دینا ہے، انشاءاللہ آپ کی قبولیت ہو جائے گی۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔